ماشاءاللہ دیکھیں تیسرا جمعہ ہے اس رمضان کا اور میں مسجد نبوی پہنچ گیا ہوں، تو خطبہ بھی ہو رہا ہے، بہت ہی چھوٹا سا بھی لوگ ہیں۔ چلو میں آپ کو تھوڑا سا دکھا دوں جو مسجد نبوی کا اس ٹائم کی صورت حال ہے۔ ماشاءاللہ دیکھیں، یہ دیکھیں ماشاءاللہ، ابھی ٹائم بالکل ہو گیا ہے اور موسم دیکھیں ماشاءاللہ، بہت ہی پیارا موسم ہے۔ وأنين المذنبين وقلوب المشدين ورجاء الصادقين، والله لا يحيب من شاء من أقبل عليه إيمانا واحتسابا، ولن يضيع أجر من أحسن عملا. اللهم حفظك وفي أمر رعايتك، ورد كيد ومكر المعتدين في نورهم يا قوي يا عزيز. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الكفر والكافرين، ودمر اللهم أعداءك أعداء الدين، واجعل اللهم هذا البلد آمنا مطمئنا وسائر بلاد المسلمين. اللهم إنا نسألك الجنة. ماشاءاللہ دیکھیں، بہت ہی زیادہ رش ہے۔ آج رمضان کا تیسرا جمعہ تھا، تو انشاءاللہ جو ہے نا آگے ایک جمعہ تو کنفرم ہے، لیکن جو ہے نا انشاءاللہ اگر 30 روزے ہوئے تو انشاءاللہ پانچواں جمعہ بھی آئے گا۔ ٹھیک ہے، 3 جمعے ہو گئے اس رمضان کے، تو ماشاءاللہ دیکھیں آپ مسجد نبوی کا بہت ہی زبردست ماحول دیکھ رہے ہیں۔ جمعے کا جو ہے نا یہ دیکھیں سب عوام، جمعہ بھی ختم ہوا ہے، تو میں نے سوچا تھوڑا سا آپ کو بھی جو مسجد نبوی کا ماحول ہے کیسا نا ساری فوٹو